अगर ये जंग मुसल्लत करना मकसद ना होता तो भारत उसी वक्त मान जाता, लेकिन भारत ने बिल्कुल वो उलट काम किया जो कि शायद उन्होंने एक सोचे समझे मंसूबे और साजिश के तहत किया था। और जो इंडस रिवर है इटसेल्फ भारत हो या पाकिस्तान हो, दोनों ममालिक से ज्यादा पुरानी है। ये वेपनाइजेशन ऑफ वाटर है। आप पानी को भी एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान की तरफ से बैनुल अक़वामी कम्युनिटी को अलार्म्स रेज किए जाएं कि किस तरह से भारत जो है अपनी उसी चाल पर अभी भी गामजन है और उसको उससे वापस नहीं आ रहा। इस्लामाबाद में हाल ही में एक बहुत अहम इंटरनेशनल सेमिनार हुआ है इंडस वाटर ट्रीटी पर और उसकी अबेंस पर, जिसको भारत ने धमकाया था, जिस हवाले से भारत ने पाकिस्तान को धमकाया था पिछले साल के मई के जंग के हालात में और एस्केलेशन के हालात में। वो जंग जो कि पाकिस्तान ने नहीं बल्कि भारत ने पाकिस्तान पर मुसल्लत की थी, और पाकिस्तान लाइक अ गुड नेबर, लाइक अ कोऑपरेटिंग कंट्री एंड लाइक अ कोऑपरेटिव कंट्री, पाकिस्तान ने तो उल्टा ऑफर किया था हाईएस्ट लेवल से, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के लेवल से ये बात ऑफर की गई थी कि अगर आपको लगता है कि हमारी तरफ से कोई किसी तरह का अटैक ऑर्केस्ट्रेट कराया गया है भारतीय मकबूजा जम्मू कश्मीर में, तो उसकी जो शफाफ तहकीकात हैं उसके लिए हम बिल्कुल तैयार हैं, और आप इसके कोई एसओपीज बनाएं, आप इसके हवाले से कोई टीओआरस बनाएं, और उस पूरे पे हम लोग जो है वो अमल भी करेंगे, आपके साथ पूरी तरह तावन भी करेंगे और एक ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन करेंगे बिल्कुल इंडिपेंडेंट अंदाज में। अगर ये जंग मुसल्लत करना मकसद ना होता तो भारत उसी वक्त मान जाता, लेकिन भारत ने बिल्कुल वो उलट काम किया जो कि शायद उन्होंने एक सोचे समझे मंसूबे और साजिश के तहत किया था, जिसके बाद या जिसको बहाना बनाकर, जिसको एक प्रिटेक्स्ट बनाकर इंडस वाटर ट्रीटी जो कि 1960 की एक ऐसी आर्बिट्रेटेड ट्रीटी है जिसको वर्ल्ड बैंक ने दोनों ममालिक के दरमियान आर्बिट्रेट किया है, एंड ऑन द सोल फंडामेंटल कि पानी किसी भी जिंदगी की, किसी भी मुल्क की, किसी भी सिविलाइजेशन की लाइफलाइन है। और जो इंडस रिवर है इटसेल्फ भारत हो या पाकिस्तान हो, दोनों ममालिक से ज्यादा पुरानी है। भारत और पाकिस्तान के पार्टीशन से और उस एंगर से या उस हॉस्टिलिटी से इतने सारे जो करोड़ों अवाम हैं उनकी जिंदगी और उनकी जो लाइफलाइन है विच इज डिपेंडेंट ऑन वाटर, वो मुतासर नहीं होनी चाहिए। इस बेसिक इंसानी स्पिरिट के तहत सिंतास मुआहदे का जो है वो अमल शक्ल में आया 1960 में, जिसको एक वर्ल्ड बैंक की तरफ से आर्बिट्रेट करवाया गया। और वो एक क्लासिक एग्जाम्पल, मैं सिर्फ पाकिस्तान की हद तक बात नहीं कर रही बल्कि मैं बैनुल अक़वामी सतह पर बता रही हूं कि ये सिंतास मुआहदा जो है या इंडस वाटर ट्रीटी, इसको एक क्लासिक एग्जाम्पल के तौर पर लिया जाता है टू एम्पलीफाई और टू इम्प्लाई कि दो ममालिक बहुत बदतरीन भी अपने, जब उनके दरमियान हालात हों या सिफारती ताल्लुकात हों, उनके दौरान भी कुछ बेसिक टर्म्स के ऊपर दो ममालिक डिस्पाइट बीइंग स्वॉन एनिमीज ऑफ वन अनदर वो इत्तेफाक कर सकते हैं। जब कोई मामला हो इंसानी जान से मुतालिक, जो जहां पर इंसानियत दाव पर लगती हो, तो एक बेसिक ह्यूमैनिटी की बुनियाद पर दो ममालिक जो इत्तेफाक कर सकते हैं, उसकी क्लासिक एग्जाम्पल, वन ऑफ द मोस्ट क्लासिक एग्जाम्पल्स अक्रॉस द वर्ल्ड इज दिस इंडस वाटर ट्रीटी, जिसको भारत ने कई मरतबा, ये पहली दफा नहीं था बल्कि कई मरतबा, आपको पता है जब भी पाकिस्तान में कोई बहरानी कैफियत पानी की आई है, ख्वाह वो पानी की किल्लत हो, तो कभी भारत पाकिस्तान में उन अहवाल में पानी रोक देता था, बीइंग द अपर रिवेरियन, और कभी अगर पानी की जो है वो ज्यादती हो, अगर कोई फ्लड लाइक सिचुएशन हो पाकिस्तान में, तो भारत क्या करता था, भारत तो उन हालात में पाकिस्तान को और पाकिस्तान के अवाम को और ज्यादा मुश्किल या परेशानी देने के लिए हिस्टोरिकली स्पीकिंग भारत ये करता आया है कि और ज्यादा पानी अपनी तरफ से उसका जो एक इखराज है वो कर दिया करता था, यानी कि और ज्यादा पानी भारत छोड़ देता था टू इंक्रीज दैट फ्लड लाइक सिचुएशन इन द कंट्री। अब इस दफा तो भारत ने हद कर दी, क्योंकि बाकायदा उन्होंने ये कहा और पानी को बतौर एक वेपन के तौर पर भारत ने इस्तेमाल किया। इसको वेपनाइजेशन ऑफ वाटर के तौर पर कहा जा रहा है, और न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि जितने जो इंटरनेशनल इसमें थिंक टैंक्स हैं या इंटेलेक्चुअल्स हैं, वो भी इस हवाले से यक जबान है और एक जबान होकर ये बात करते हैं कि ये वेपनाइजेशन ऑफ वाटर है। आप पानी को भी एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि लाइफलाइन है, पूरी दुनिया, पूरी जिंदगी, पूरा निजाम जिंदगी इनफैक्ट पानी पर मयसर है और पानी पे ही चलता है। ये सिंगल मोस्ट सोर्स है किसी भी जिंदगी को
آگے بڑھانے کے لیے, اور اگر آپ اسی پانی کو ویپنائز کر دیں, سو دس از دا ورسٹ فارم آف وار دیٹ یو کین امپوز آن اینی ون. پوری دنیا کے جو انٹلیکچوئل مائنڈز ہیں وہ اس بات پہ متفق ہیں. اسلام آباد میں جو سیمینار ہوا انڈس واٹر ٹریٹی کو لے کر, اس کا بھی مقصد یہی تھا, اور اس میں جو انٹرنیشنل اسپیکرز بھی مدعو کیے گئے, خواہ وہ وکٹر گاؤ ہوں یا لوری واٹکنز ہوں, تمام کی شرکت کا اور شمولیت کا مقصد بھی یہی تھا کہ دنیا کو یہ واضح پیغام دیا جائے کہ اٹ از ناٹ جسٹ پاکستان. اگر آپ اس طرح کی مثالیں دنیا میں قائم ہونے دیں گے تو کل کو یہ قیامت, یہ والی جو ویپنائزیشن ہے یہ کسی کے اوپر بھی آ سکتی ہے. سو دا ورلڈ مسٹ ٹیک کوگنیزنس آف دس. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کے اوپر, دا ورلڈ کی ناٹ سلیپ اوور اٹ. اس کی آپ کو اس کو کریکٹ کرنا پڑے گا, اس کے اوپر کریکٹو میجرز کرنے پڑیں گے. آپ اس کو کسی بھی صورت اگنور نہیں کر سکتے. آج یہ پاکستان کے ساتھ یہ بربریت کی جا رہی ہے یا ظلم کیا جا رہا ہے بھارت کی طرف سے, کل کو یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ کوئی بھی پھر کیا ہوگا کہ پھر کوئی بھی جو اپر ریویرین ملک ہے وہ اس طرح کا اگر کوئی پریکٹس کرتا ہے تو جو بھی اس کے جو لوور ریویرین ملک ہے اس کا پانی کی جو سپلائی ہے وہ اگر اپر ریویرین جو ہے وہ کنٹرول کرے اور اپنے ہاتھ سے اس کو کبھی تیز کر دے, کبھی کم کر دے, یا کبھی اگر کوئی اس طرح کے ڈیمز ہائیڈرو الیکٹرک منصوبے بنانے شروع کر دے جو کہ لوور ریویرین پر جو ملک ہے اس کے پانی کے وہاں پر اندراج کو متاثر کرے, تو یہ کل کو کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. بھارت نے یہ کام پہلے بھی کیا ہے. انفیکٹ جو اپر جو کشن گنگا وغیرہ کچھ اس طرح کے پروجیکٹس بھی ہیں بھارت کے ہائیڈرو پاور, جن کا مقصد بھی یہی تھا کہ پانی کی جو سپلائی ہے بھارت کی طرف سے جو پاکستان میں ہوتی ہے اکارڈنگ ٹو دس انڈس واٹر ٹریٹی, وہ اس کو متاثر کیا جائے اور اس کو امپیڈ کیا جائے. میں نے نوٹیبل یہ بھی چیز دیکھی, ایک اچھی بات یہ تھی کہ اس پہ جو پاکستانی سائڈ سے جو ہمارے کمشنر ہیں, واٹر کمشنر فار دس انڈس واٹر ٹریٹی, انہوں نے بھی بتایا کہ دریائے چناب میں جس طرح کی فلکچویشنز ہو رہی ہیں پانی کی سطح پر وہ غیر معمولی ہیں. ان کو ٹیکنیکل بنیادوں پر نہیں تھوپا جا سکتا, اور وہ باقاعدہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ یا سازش لگتی ہے بھارت کی طرف سے. اور یہ اتفاق بھی نہیں ہو سکتا کہ جب اس وقت جب بھارت نے یہ دھمکی دی پچھلے سال, بالکل اس کے بعد ہی یہ تمام تر سلسلہ شروع ہو گیا. یہ دریائے چناب میں یہ والی فلکچویشن شروع ہو گئیں جس کی وجہ سے پاکستان میں جو پانی کی جو سپلائیز ہیں وہ متاثر ہونے لگیں. اور اس معاملے پہ ہم نے بھی بھرپور طور پر, جب سے بھارت نے یہ دھمکی دی تھی, ہم نے اس کو بڑا تھرلی اس معاملے کو کور کیا ہے. اور پریشانی کی بات کیا ہے, جو پاکستانی کمشنر ہیں انہوں نے یہ بات بتائی کہ مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم بھارت ایک طرف سے وہی اپنی دوگلی پالیسی اختیار کیے ہوئے ہے, ایک طرف دریائے چناب میں آنے والی جو فلکچویشنز ہیں ان کو ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر اس معاملے کو تھوپا جا رہا ہے بھارت کی طرف سے. لیکن جب پاکستان کی طرف سے کوئی کورسپونڈنس ہوتی ہے, جب پاکستان کی طرف سے جب کمشنر اپروچ کرتے ہیں بھارتی سائڈ کو اور پوچھتے ہیں ان سے کہ اس کو ایکسپلین کیا جائے, تو بھارت کی طرف سے کوئی رپلائی نہیں آ رہا. اکارڈنگ ٹو دس انڈس واٹر ٹریٹی, بھارت کی سائڈ اور ان کی سائڈ کے جو کمشنر ہیں وہ پابند ہیں کہ وہ پاکستان کی سائڈ سے اگر کوئی اس طرح کی آفیشیل کورسپونڈنس ہو رہی ہے تو اس کا فوری طور پر جواب دیں اور اس کو ایکسپلین کریں, اس معاملے کو کلیئر کریں اپنی طرف سے. 4 مرتبہ بتایا جاتا ہے, جی ہاں 4 مرتبہ پاکستانی سائڈ سے کمشنر نے بتایا ہے کہ پاکستان نے آفیشیلی کورسپونڈ کیا, بھارت کو بتایا, اپنا جو یہ گریونس تھا بھارت کی طرف پہنچایا کہ یہ ہو کیا رہا ہے دریائے چناب میں, جو کہ یہ آئے روز کی فلکچویشنز ہیں. تو بھارت کی طرف سے 4 مرتبہ کوئی جواب نہیں آیا, اور یہ ایکچولی اسی بات کا ایک ثبوت ہے منہ بولتا کہ بھارت نے نہ صرف یہ جو اوچھا ہتھ کنڈا ہے پاکستان میں پانی کو ویپنائز کرنے کا, نہ صرف انہوں نے یہ کہا ہے بلکہ اس اوچھے ہتھ کنڈے کو بھارت نے عملی جامہ پہنایا ہے. اور یہ اس کا ثبوت ہے کہ جب پاکستان کی طرف سے کورسپونڈنس ہو رہی ہے تو بھارت جواب دینے سے گریزا ہے, اور یہ ہپوکریسی کر رہا ہے کہ کہنے کو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ٹیکنیکل فلکچویشنز ہے, لیکن جب اس کا جواب مانگا جا رہا ہے تو اس کا جواب نہیں دیا جا رہا. اور بہت اچھی بات ہے کہ پاکستان کی طرف سے ایک یونیفائڈ میسج کیا ہے, اس میں پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو صاحب بھی تھے, عطا اللہ تارڑ انفارمیشن منسٹری کے زیر انعقاد یہ تمام تر بڑا ایک اچھا سیمینار اور بڑا ایک پرومسنگ سالڈ قسم کا سیمینار ہوا انڈس واٹر ٹریٹی کے مدعے پر. اس میں بہت سارے اور بھی نوٹیبل جو میں نے نام لیے انٹرنیشنل فگرز تھے, انٹلیکچوئلز تھے, پھر ڈیپیوٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار نے بھی اس میں ایڈریس کیا. بہت یو نیم اٹ, یہ بہت ایک ویل اٹینڈڈ سیمینار تھا, ویدر آن نیشنل لیول اور این انٹرنیشنل لیول. اور یہ بہت اچھی آئی تھنک ایک ایفرٹ تھی پاکستان کی طرف سے کہ جو بین الاقوامی کمیونٹی ہے ان کو بتایا جائے اور ان کو ایک دفعہ پھر ان کی طرف سے پاکستان کی طرف سے بین الاقوامی کمیونٹی کو الارمز ریز کیے جائیں کہ کس طرح سے بھارت جو ہے اپنی اسی چال پر ابھی بھی گامزن ہے
اور اس سے واپس نہیں آ رہا. میں اس کو اس بھی کنجنکشن کے ساتھ دیکھتی ہوں کہ ایسے کئی سارے بھارتی اور پاکستانی وہ لوگ ہیں جو کہ اس وقت اپنے اپنے ممالک میں چاہتے ہیں کہ پیس کو دوبارہ موقع دیا جائے اور امن کو دوبارہ ایک چانس دیا جائے. لیکن کیا اس کی پہلی شروعات اس بات سے نہیں ہوتی کہ بھارت پانی کو ویپنائز کرنا بند کرے؟ اس بات پر سوچئے گا ضرور.